जग मग तारों में महताब का
جنتی حضرت صدیق بھی جنتی جنتی اور عمروں کبھی جنتی جنتی عثمان غنی جنتی جنتی علی فاطمہ جنتی جنتی ان جگمگ جگمگ تاروں جگمگ جگمگ تاروں مہتاب کا عالم کیا ہوگا مولایا صلی وسلم دائماً ابداً خیر الخیر قولی بھی اس وقت سے خدمت میں ان کی قوبت عمر عثمان علی جس وقت سے خدمت میں ان کی قوبت عمر عثمان علی اس وقت رسول رسول اکرم کے دربار کا عالم کیا ہوگا مولایا صلی وسلم دائماً ابداً ابداً حبیبی کا خیر الخلق اشاروں سے اپنے کایا ہی پلٹ دے دنیا کی چاہے تو اشاروں سے اپنے کایا ہی پلٹ دے دنیا کی یہ شان ہے خدمت کاروں کی یہ شان ہے بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھیں گے شان خدمت کاروں کی تو سردار کا عالم کیا ہوگا مولایا صلی وسلم دائماً ابداً ابداً حبیبی کا خیر الخلق انوار کی بارش ہوتی ہے کہتے ہیں عرب کے ذروں پر انوار کی بارش ہوتی ہے اے نجم نہ جانے تیبا کے کوئی فدا ہے پیندے کے تو دیدہ